محترم بھائی عمر صاحب وہ آئیں اور نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں سنائیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آپ کے سامنے شان صحابہ کے موضوع پہ ایک نظم پیش کریں گے، اس سے قبل ہم دو نعت حمد کے چند اشعار آپ کے سامنے پیش کرتے ہیں، سب بھائیوں نے میرے ساتھ مل کر پڑھنا ہے۔ اے خدا اے خدا تو ہے سب سے بڑا، اے خدا اے خدا تو ہے سب سے بڑا، سب بھائی میرے ساتھ مل کر پڑھیں۔ اے خدا اے خدا تو ہے سب سے بڑا، اے خدا اے خدا تو ہے سب سے بڑا، تیرا ہم سر کوئی اور نہ ثانی تیرا، اے خدا اے خدا تو ہے سب سے بڑا، تو نے کیا کچھ نہ دنیا میں ہم کو دیا، تو نے کیا کچھ نہ دنیا میں ہم کو دیا، ساری امت پہ تیرا ہی سایہ ہوا، پر بڑا فضل ہے ہم پہ اے کبریا، کس طرح ہم کریں تیرا شکر ادا، اے خدا اے خدا تو ہے سب سے بڑا، اے خدا اے خدا تو ہے سب سے بڑا۔ اب آپ کے سامنے شان صحابہ کے موضوع پہ نظم پیش کرتے ہیں۔ سونے نے حضور سید یار بڑے سونے نے، سونے نے حضور سید یار بڑے سونے نے، سارے صحابہ وچوں چار بڑے سونے نے، سونے نے حضور سید یار بڑے سونے نے، سونے نے حضور سید یار بڑے سونے نے، سارے صحابہ وچوں چار بڑے سونے نے، سونے نے حضور سید یار بڑے سونے نے، پہلے پہلے منے آتے بن گیا صدیقے، پہلے پہلے منے آتے بن گیا صدیقے، اللہ نے حضور سیدہ جوڑیا رفیقے، اللہ نے حضور سیدہ جوڑیا رفیقے، غار تے مزار والے پیار بڑے سونے نے، سونے نے حضور سید یار بڑے سونے نے، سونے نے حضور سید یار بڑے سونے نے، عمر آیا عمر نو جان دی خدائی، عمر آیا عمر نو جان دی خدائی، آمنا دا لال جی دا بنے جوائیے، عمر آیا عمر نو جان دی خدائی، آمنا دا لال جی دا بنے جوائیے، عمر جرار دے وقار بڑے سونے نے، سونے نے حضور سید یار بڑے سونے نے، سارے صحابہ وچوں چار بڑے سونے نے، سونے نے حضور سید یار بڑے سونے نے،
شان میں سونا وا کیڑی کیڑی عثمان دی، شان میں سونا وا کیڑی کیڑی عثمان دی، دور داماد سونے ابن عفان دی، دور داماد سونے ابن عفان دی، جنتی وپاری دے وپار بڑے سونے نے، سونے نے حضور سید یار بڑے سونے نے، سارے صحابہ وچوں چار بڑے سونے نے، سونے نے حضور سید یار بڑے سونے نے۔ السلام علیکم۔